محمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم إلى آخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين صدر محترم اور معزز اساتذہ اکرام اور حاضرین مجلس میں فاطمہ سید درجہ 8 کی طالبہ ہوں اور آج میری تقریر کا عنوان ہے قرآن اور ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کا بے پناہ شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے ہر دور میں انبیاء اور رسول بھیجے سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا اور ان پر وہ کتاب نازل فرمائی جو تمام انسانوں کے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے جس کی پیروی تمام نوع انسانی کو راہ راست دکھانے والی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ آخری پیغمبر ہے جن کی اتباع سے دنیا اور آخرت کی کامیابی یقینی ہے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء اے نبی کہہ دیجئے یہ کتاب ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے مگر افسوس آج قرآن مجید کے ساتھ امت مسلمہ کے بیشتر افراد نے جو رویہ اختیار کر لیا ہے وہ قابل غور اور لائق اصلاح ہے وہ کتاب جو جملہ مسائلی زندگی کا صاف و شفاف حل پیش کرتی ہے اس کے تمام پہلوؤں کے لیے ضابطہ حیات ادا کرتی ہے اور دنیا میں رفعت و سربلندی کے ساتھ آخرت میں کامیابی کی ضمانت دیتی ہے مگر افسوس آج اس کتاب کو ناقابل فہم کتاب تصور کر لیا ہے اسے بڑے احترام اور اعزاز کے ساتھ جزدانوں میں لپیٹ کر الماریوں یا تاخوں کی زینت بنا کے رکھتے تو ہیں اس کی تلاوت کی توفیق کبھی کبھی ملتی تو ہے جب کسی شخص کی وفات ہوتی ہے تو اسے ثواب پہنچانے کے لیے اکٹھا ہو کر پڑھتے تو ہیں جادو اور آسیب کو دور کرنے کے لیے اس کا استعمال کرتے تو ہیں مگر افسوس اپنی زندگی میں ہدایت اور رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کبھی نہیں کرتے اللہ تعالیٰ کی اس کتاب ہدایت کے نزول کا مقصد یہ ہے کہ انسان اس سے آگاہ ہو کر اپنے اصل خالق کی حقیقت کو پہچان سکے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَالَّذِي بَعْثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کے چار بنیادی مقاصد قرار دیے ہیں نمبر ایک اس کی تلاوت یعنی اس کے الفاظ اور حروف کی ادائیگی کو صاف صحیح اور واضح ہو کر پڑھنا نمبر دو اس کا ترجمہ اور تفسیر یعنی اس کے معنی اور مطالب کو سمجھنا نمبر تین اس کا تزکیہ یعنی اس کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرنا اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها کیا یہ لوگ قرآن پر غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں اور چوتھا اور آخری ہے دوسروں تک پہنچانا تلاوت اگرچہ 22 اجر و ثواب ہی کیوں نہ ہو لیکن اسے کسی بے اتفاق نہ کیا جائے بلکہ قرآن مجید میں غور و فکر بھی کیا جائے اور قرآن مجید سے گہرا رشتہ صرف ماہ رمضان میں نہیں بلکہ پوری زندگی میں اس کتاب عظیم سے ہمارا رشتہ بالکل مضبوط ہو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ وليتذكر اولو الالباب یہ ایک بڑی برکت والی کتاب ہے اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ پر نازل کی تاکہ تمام لوگ اس کی آیات پر غور کر سکیں اور عقل و فکر رکھنے والے اس سے سبق حاصل کر سکیں یہ آیت کریمہ قرآن کے باعث خیر و برکت ہونے کو ثابت کر رہی ہے لیکن شرط یہ ہے کہ زندگی کے ہر شعبے میں قرآن کی تعلیمات پر عمل کیا جائے قرآن کریم جس صراط مستقیم کی رہنمائی ہے اسے چھوڑ کر اہل دنیا کا تیار کردہ کوئی بھی راستہ انسانیت کے لیے آخروی کلام نجات کا ضامن نہیں ہو سکتا یہ کتاب تمام انسانوں کے لیے سرچشمہ ہدایت اور پیغام حیات ہے یہی ان کے امراض کا حقیقی علاج ہے اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان یہ ایک بڑی برکت والی کتاب ہے اور ایسی واضح تعلیمات پر مشتمل ہے جو راہ راست دکھانے والی اور حق اور باطل میں فرق کھول کر رکھ دینے والی ہے قرآن کریم کی ابتدائی تاثیر یہ ہے کہ وہ حامل قرآن کو فائل پروف بنا دیتا ہے اس پر جہنم کی آنکھ کا اثر نہیں ہوتا مگر افسوس جس قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا اتنا کانسٹیٹیوشن دیا ہے وہ قوم آج اسے بھلا کر ذلیل و خوار ہو رہی ہے آج
जहाँ भी मुसलमान जलील हो रहे हैं उनमें सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने कुरान से अपना रिश्ता कमजोर कर लिया है। इसको अल्लामा इकबाल ने यूं कहा है, वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर, वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर और हम ख्वार हुए तारीख कुरान होकर। दोस्तों अभी भी वक्त है हम अपने आप को बदलें और अपना रिश्ता कुरान करीम से मजबूत कर लें। इसके बेपनाह दुनियावी व आखरवी फायदे हैं। आइए मैं आपको चंद फायदे बताऊँ। कुरान करीम ऐसा नूर है जिससे हम जलालत और गुमराही के अंधेरों से दूर हो सकते हैं। कुरान करीम ऐसी किताब है जिससे हम जमाने में इंकलाब बर्पा कर सकते हैं और अपनी खोई हुई इज्जत और वकार बहाल कर सकते हैं। कुरान करीम ऐसा रास्ता है जो सीधा अल्लाह की रजा और जन्नत तक ले जाता है। कुरान करीम ऐसा इमाम है जो अपनी इक्तदा करने वालों को जमाने भर का इमाम बना देता है। कुरान करीम ऐसा बावफा साथी है जो कब्र में भी साथ निभाता है और हश्र में भी साथ निभाएगा। कुरान करीम ऐसा सिफारिशी है जो वहाँ सिफारिश करेगा जहाँ सिफारिश करने से अंबिया भेज के जाएंगे। आखिर मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे और आप सबको कुरान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखुदावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।